मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, उसमें भी है कि तुम नेकी की हकीकत को उस वक्त तक नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी महबूब चीज अल्लाह की राह में सदका ना करो। हमारे सदके कैसे होते हैं? वो वाइपर साफ कर रहा होता है ना, शीशे को 5 रुपए पकड़ा दिए, उसने गाड़ी का शीशा नहीं साफ कर रहा होता, या कहीं ऐसे मोची गुजरा तो 5 रुपए उसको दे दिए, ये होता है हमारा। लेकिन जब दावत करते हैं कितना पैसा उड़ाते हैं ना रिश्तेदारों पे, क्यों? ये साबित करने के लिए कि हम गरीब। क्या ख्याल है? आज कोई मुझसे मिलने आया असर के बाद कि मेरा निकाह होने वाला है, शादी होने वाली है, लड़की वाले कह रहे हैं कि वलीमा खानदानी तरीके से हॉल में करना पड़ेगा। वो चाह रहा था सादगी में, मेरे बयान सुने उसने तो सादगी में क्या करे, हल्का फुल्का कर ले। तो मैंने उसे कहा कि भाई अल्लाह ने अगर पैसा दिया है तो अच्छे तरीके से वलीमा कर लो। लड़की वालों की चाहत होती है कि भाई हम अपने रिश्तेदारों को बुलाएंगे, तो जाहिर है उनका भी एक मयार है जिंदगी है ना। सादगी का लोग मतलब ही गलत समझते हैं। भाई अल्लाह ने अगर गुंजाइश दी है तो उस हिसाब से खाना खिलाओ। आप करोड़ों रुपए कमा रहे हो और सादगी इतनी कि वलीमे में दाल चावल खिला रहे हो लोगों को, तो ये सादगी नहीं है, ये हमाकत और बोलो भाई बेवकूफी है। तो मैंने कहा उनके हिसाब से कर लो वलीमा, हाँ मिस गैदरिंग नहीं होनी चाहिए, जो गैर शरई चीज है अगर अल्लाह ने गुंजाइश दी है तो। अब देखो लोग रिश्तेदारों को खुश करने के लिए बड़ी बड़ी दावतें करते हैं, अल्लाह को खुश करने के लिए इतनी बड़ी दावतें, बोलो ना यार, इतना पैसा खर्च नहीं किया जाता अल्लाह को खुश। पैसा डॉक्टर बनने के लिए 5-5, 10-10 लाख रुपए फीसें जमा करा देंगे, कर्जे लेके इधर उधर से। लेकिन अल्लाह को राजी करने के लिए, जहन्नम की आग को ठंडा करने के लिए, अल्लाह के गजब को ठंडा करने के लिए बहुत ज्यादा अगर करते हैं तो किसी गरीब को किसी होटल से निहारी बांध के शॉपर में डाल दी, ये भी जायज है, ये भी अच्छा काम है। लेकिन अल्लाह के बंदो, अगर अल्लाह पर ईमान रखते हो, यकीन है कि या तो है ही नहीं अल्लाह माज अल्लाह, फिर तो 5 रुपए की भी जरूरत नहीं है। लेकिन अगर यकीन है अल्लाह है, आज जो हमने आयात पढ़ी है ना उसमें बहुत है इस बात का तस्करा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम अनफिकू मिन तय्यिबाति मा कसबतुम, ऐ ईमान वालो जो कुछ कमाते हो ना उसमें से पाकीज़ा चीज खर्च करो। तय्यब का माना मरगूब चीज, मरगूब चीज खर्च करो, मरगूब। वला तयम्ममुल खबीथ मिन्हु, जब खर्च करने की बारी आए तो नाकिस चीजें तलाश ना किया करो। ये वाले कपड़े चूंकि फटे हुए हैं, इसकी शलवार फटी हुई है, 3 दफा सी चुका हूं, फिर भी सिलने का नाम नहीं ले रही, तो चलो ये किसको पकड़ा दो, ये गरीब को पकड़ा दो। जाया करने से तो बेहतर है कि किसी गरीब ही को दे दें, लेकिन वो तो जाया होने से बचाने के लिए ना। लेकिन जब सदके की नीयत करें तो असल सदका क्या है? नफीस चीज अल्लाह की राह में, बोलो भाई, सदका की जाए। जब किसी को पटाना हो, थोड़ी नामुनासिब मिसाल है तो किसी को गिफ्ट देना हो, किसी गर्लफ्रेंड को पटाने के लिए, तो क्या घर के पुराने पजामे निकाल के उसको पकड़ाते हो? बोलते क्यों नहीं है कि यार वो पेटी से मेरी दादी के जहेज, दादी का इंतकाल हो गया, उनके कुछ पुराने पजामे जो जहेज में मिले थे वो रखे हुए हैं, ये उसको पहुंचा दो। भाई आपको पता है कोई भी इज्जतदार आदमी इस चीज को पसंद नहीं करता, बचा हुआ खाना थोड़ी दोगे। आपके घर कोई मेहमान आया, कोफ्तों का सालन रख दिया आपने, वो बड़ा खुश हो रहा है यार, बड़ा जबरदस्त। आप कह रहे हैं हाँ वो असल में 3 दिन से बचा हुआ था, कोई खा नहीं रहा था, तो हमने थोड़ा गर्म करके आपके सामने रख दिया। कितना ही मजेदार खाना, उसी वक्त हाथ खींच लेगा, बोलेगा यार। तो अल्लाह कहते हैं वला तयम्ममुल खबीथ मिन्हु, घटिया चीज का इरादा, देखो इरादा मत करो। क्या मतलब? जाया होने से बचाने के लिए अगर सदका कर दिया वो तो ठीक है भाई, बाज़ दफा खाना बच गया तो फेंकेगा तो गरीब को दे दो, वो अलग है। लेकिन अलग से इरादा कर करके ऐसी चीजें तलाश करना, पुराने पुराने पजामे, पुराने पुराने सड़े हुए खाने तलाश कर करके, जब असल सदका करने का इरादा हो ना अल्लाह के लिए, तो नफीस चीज निकाल के
بولو بھائی, اچھی اچھی چیز نکال کے صدقہ کیا کرو. کیوں؟ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. وہی بات جو میں عرض کر رہا تھا, یقین کر لو اللہ غنی ہے, مالدار ہے, اسے تمہارے تھکے ہوئے مال کی ضرورت نہیں ہے. حمید قابل تعریف ہے. جیسے پرانے کوفتے کا سالن کسی کو کھلاؤ گے تو وہ کہے گا میں قابل تعریف ہوں, قوم میں عزت دار آدمی ہوں, گھٹیا آدمی نہیں ہوں. ایسے ہی اللہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے جب کوئی چیز دیا کرو تو یہ سوچ لیا کرو میرے پاس دولت کی کمی, بولو بھائی, نہیں ہے. ہم حالانکہ اللہ کو نہیں دے رہے, ہم کس کو دے رہے ہیں؟ غریب کو. لیکن اللہ کہہ رہے ہیں غریب کو نہیں دے رہے, بلکہ تم کس کو دے رہے ہو؟ مجھے دے رہے ہو. یہ تو میرا وکیل ہے, نمائندہ ہے. تو صدقہ کس کو دیا جاتا ہے؟ اللہ کو. زکوٰۃ کس کو دی جاتی ہے؟ اللہ کو. تبھی غریب کو آپ سے مانگنے کا حق, زبردستی مانگنے کا حق نہیں ہے اس کو, اللہ کو حق ہے زبردستی مانگنے کا. تو اب ہم اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں ہم اس طرح کے صدقات کتنے کرتے ہیں. اپنے جو بھائی بہنوں کو کبھی ہدیہ دیا کریں نا, اچھی چیزیں بھی ہدیہ دے دیا کریں. خواتین پر بھی لازم ہے کہ وہ صدقہ کریں. امہات المومنین اس قدر صدقات کیا کرتی تھیں. آج ہم میں سے ہر شخص مال جمع کرنے میں لگا ہوا ہے. آج جو ہم نے آیتیں پڑھی ہیں نا سورہ بقرہ, اس میں 3 رکوع مسلسل صدقات و خیرات کی ترغیب پر ہیں. مسلسل بار بار جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایسے ہے کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل. گندم کا ایک دانہ جس سے 7 دانے پیدا ہو جائیں اور پھر اس دانے سے مزید دانے. جب آپ خرچ کرتے ہیں اس کی خیریں پھیلتی ہیں, وہ تمام ثواب کس کے کھاتے میں جاتا ہے؟ اکیلے آپ کے کھاتے میں جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں جو اللہ ایک گندم سے ہزاروں گندم پیدا کر کے دکھاتا ہے تمہیں آنکھوں سے, وہ تمہارے 1 روپیے سے ہزاروں روپے پیدا کر کے کیوں نہیں دکھا سکتا؟ ایسے بڑھائے گا اس کا ثواب. خواتین کی بھی ذمہ داری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواتین میں باقاعدہ صدقات و خیرات کی ترغیب پر بیان کیا کرتے تھے. جہنم سے بچنے کی ضرورت جتنی مرد کو ہے اتنی ہی عورت کو ہے. اور صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے. آپ سے کوئی گناہ ہو گیا, کوئی کوتاہی ہو گئی, اللہ کو غضب آیا ہے, توبہ استغفار بھی کرو خوب گڑ گڑا کے, اور کسی کی حاجت پوری کر دو. کیونکہ جب اللہ اس کو خوش دیکھیں گے تو اللہ جو آپ پر غصے ہوئے تھے وہ غصہ اللہ کا, بولو بھائی, ٹھنڈا ہو جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان تھے نا, ایک گھر سے آواز آئی غریب بچوں کی. حضرت عمر نے جا کے ان کو کھانا کھلایا. لوگوں نے کہا کہ آپ امیر المومنین ہیں, آرام کریں, ہم پہنچا دیں گے. فرمائے نہیں. تو جب وہ غریب عورت نے کھانا پکایا, بچوں کو کھلایا, تو حضرت عمر وہاں کھڑے ہو کر یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہے. کیوں؟ فرمائے جیسے میں نے ان کو پریشان دیکھ کے پریشان ہوا نا, اب میں ان کو کھاتا دیکھ کے خوش ہونا چاہتا ہوں. جب تک یہ کھا رہے میں کھڑا رہوں گا. تو جو کسی کا خیر خواہ ہوتا ہے نا, وہ اسے خوش دیکھ کے خوش ہوتا ہے. تو اللہ اپنی مخلوق سے محبت کرتے ہیں. تو جب کسی مخلوق پہ کوئی حال آتا ہے اور دوسرا اس کی مدد کرتا ہے اور وہ غریب یا مسکین, وہ حاجت مند خوش ہوتا ہے, تو اللہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ خوش ہوتے ہیں. تو اللہ کا غضب کیا ہوتا ہے پھر؟ ٹھنڈا ہوتا ہے. تو یہ غضب ٹھنڈا کرنے کی ضرورت جیسے مردوں کو ہے اسی طرح سے عورتوں کو بھی ہے. خواتین کہتی ہیں کہ ہمارے پاس تو پیسے ہی نہیں ہوتے, تو ہم کہاں سے صدقہ کریں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اتقوا النار ولو بشق تمرۃ, آدھی کھجور صدقہ کر دیا کرو, اس سے بھی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہو. بھئی اگر ایک کھجور ہے نا, آدھی صدقہ کر دو. آج اللہ نے سب کو پیسہ دیا ہے, شوہر کی سے جو جیب خرچی ملتی ہے اس میں سے کچھ حصہ اللہ کی راہ میں. اچھا آج کل صدقات و خیرات ہوتے کیوں ہیں؟ وہ بھی جو ٹھیک ہے, بلائیں ٹالنے کے لیے بھی صحیح ہے, بچوں کے صدقے اور فلانے کے صدقے اور فلانے کے نکالے جا رہے ہیں, وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن سب سے بڑی مصیبت کیا ہے جو ہمارے سر پہ کھڑی ہے؟ وہ ہے جہنم کی آگ, ہمارے گناہوں کا عذاب. اس بلا کو ٹالنے کے لیے صدقہ کرنا چاہیے. صدقات سے بلائیں ٹلتی ہیں نا, تو لوگ بچوں کے لیے صدقہ کرتے ہیں کہ اس پہ کوئی بلا آنے والی ہے تو ٹل جائے, ٹھیک ہے نا. یہ بچ گیا, ٹرک کے نیچے آیا تھا, نیچے سے اسٹیکر ٹرک کے نیچے کوئی آ جائے تو اسٹیکر بن جاتا ہے نا, آپ کو پتا ہے کراچی کے ٹرک ایسے. تو یہ بچ گیا تو صدقہ کرتے ہیں, اچھی بات ہے, شکر میں. لیکن اصل صدقہ کیا ہے؟
بولو بھائی, اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنا, اس کی فکر نہیں کرتے. صدقہ کر کے نہ دیکھ رہے ہوتے ہیں برکت ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی, پیسے آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے. بھائی اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے صدقہ کیا کرو. صحابہ اس لیے کیا کرتے تھے